الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کا پیغام اپنے سننے والوں کے نام ہے غور سے میری بات کو سماعت فرمائیں چونکہ میرے پاس جو شخص کام کرنے والا تھا پہلا وہ چلا گیا ہے تو اب کافی ساری دشواریاں پیش آتی ہیں کیونکہ میرے کافی سارے اپنے اوقات مصروفیت کے ہیں اس لیے میں یہ اعلان عام کر رہا ہوں کہ جو دوست احباب بھی میرے بتائے ہوئے وظیفے کے اوپر وظیفے کو کرنا چاہتا ہے تو وہ کرے اجازت عام ہے لیکن کچھ میں شرائط بتا رہا ہوں ان شرائط کے ساتھ جس نے بھی میرے وظیفے کو کرنا ہے وہ ان شرائط کے ساتھ ہی کرے انشاءاللہ العزیز کامیابی حاصل ہوگی اور میں اجازت عام دے رہا ہوں اپنے وظائف کی جو پچھلے وظیفے میں نے بتائے ہیں جتنے بھی گزرے ہیں اور آج کے بعد بھی جتنے آئیں گے سبھی کے لیے عام اجازت ہے ان شرائط کے ساتھ یعنی سب سے پہلے نماز کی پابندی لازمی ہے ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ کلمہ طیبہ اور 11 مرتبہ درود پاک ضروری ہے اور ہر گناہ سے توبہ ضروری ہے اور کسی قسم کا کوئی جھوٹ کوئی گناہ کسی قسم کا کوئی ایسا نہیں کام کریں گے اور چوتھی شرط یہ ہے کہ ہمیشہ جائز کام کے لیے کریں گے ناجائز کے لیے نہیں ہے ان چار شرائط کے اوپر آپ عمل کر کے میرا کوئی بھی وظیفہ آپ کرنا چاہیں کوئی بھی کرنا چاہیں بے شک کر سکتے ہیں میری طرف سے اجازت عام ہے اب کمنٹ میں اجازت مانگنے کی ضرورت ہی نہیں ہے اگرچہ وہ آگے والی ویڈیو ہیں یا پیچھے والی ویڈیو جو بھی ویڈیو ہے سبھی کی میری طرف سے اجازت ہے سبھی کی جو پچھلی گزر چکی ہیں ان کی بھی اجازت عام ہے جو آگے آنے والی ہیں ان کی بھی اجازت عام ہے یعنی کہ صرف ان شرائط کے ساتھ جو میں نے شرائط بتائی ان شرائط کے ساتھ اجازت عام ہے سبھی کو اور ہر انسان ہر بندہ ہر مسلمان اپنی جائز خواہشات کے لیے ان وظائف کو کر سکتا ہے